मिसनी घुन्नी जादूगरनी, अभी शादी को 2 माह ही हुए हैं। पहले मेरा पुत्र महीने में एक बार पिंड आया करता था, अब हर हफ्ते दौड़ा चला आता है। जरूर तावीज़ किए होंगे। अम्मा ने बुड़बुड़ाते हुए करवट ली थी और चादर सर तक तान कर सोने की कोशिश करने लगी थी, जबकि छत कर ऊपर टहलते हुए होंठों पर शर्मगी मुस्कुराहट लिए दुपट्टे का कोना उंगलियों पर लपेटते हुए वो गुनगुना रही थी और इसके कदम से कदम मिलाता चांदनी रात के जादू में खोया इसके चेहरे को छूती शरीर लटों को देखता वो धीरे से मुस्कुरा रहा था, जो खुद में मगन गुनगुना रही थी। आराम से मर जाऊं, आजा चंदा बाहों में, तुझ में ही गुम हो जाऊं मैं, तेरे नाम पे खो जाऊं मैं। सैया शर्म ही मुक गई है आजकल की लड़कियों में। अम्मा ने गाने के आखिरी बोलों पर इस्तग़फ़ार पढ़ते हुए हस्बे आदत बहू को कोसा था, जो हर चीज़ से बेनियाज अपनी मोहब्बत के संग हवा में उड़ रही थी। अम्मा, मैं बानो को अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। अख्तर ने आस्तीन के बटन बंद करते हुए मसरूफ से अंदाज में सहन में आकर कहा था। अम्मा जो चारा उठाए जानवरों के बाड़े की तरफ जा रही थी, एकदम से ही ठटक कर रह गई। अच्छा, इसलिए सुबह से कमरे में घुसी हुई है मीसनी। अम्मा ने तसव्वुर में बानो को सामान बांधते हुए देखा था। अम्मा के हाथों से चारा छूटा और कदमों के पास ढेर हो गया और अम्मा भी वहीं बैठकर सर पर हाथ रखकर ऊंची आवाज में रोने लगी। हाय वे लोको, वेखो कैसे मेरे को एक मासूम पुत्र छीन लिया इस खुन्नी मीसनी जादूगरनी ने। काली नागन जैसी जुल्फों का जादू ही कम नहीं था, ऊपर से मीठी आवाज में गाने सुना सुना कर मत मार दी है मेरे पुत्र की, जो इस बुढ़ापे में बूढ़ी माँ को अकेला छोड़कर बीवी को लेकर हमेशा के लिए शहर जा रहा है। उफ अम्मा, क्या रोला डाल रही हो? मैं बानो को शहर दिखाने ले जा रहा हूँ, 2 दिन के लिए, हमेशा के लिए नहीं जा रही वो। अब बस भी करो ये रोना धोना, क्या सारा पिंड इकट्ठा करोगी? अख्तर ने झुंझुलाते हुए कहा था। वो गुस्से का तेज तो था ही, दूसरा माँ के लाड प्यार ने इसे जिद्दी और खुदसर बना दिया था। फितरतन जल्दबाज, अपने कहने और अपने करने वाला, इसलिए अभी भी अम्मा से इजाज़त लेने की बजाय मतला करना ही काफ़ी समझा था। अम्मा भी इससे दबती थी। अभी भी अख्तर की तेवरी चढ़कर देखकर वो 2 दिन का सुनकर दिल को कुछ तसल्ली मिली तो अम्मा एकदम से चुप कर गई। फिर लहजे में नरमी समोकर बोली, मैं तो तेरे भले के लिए कह रही थी। शहर की हवा लगते अच्छे भाली जनानियों के दिमाग खराब हो जाते हैं और तेरी जनानी तो वैसे भी नाक पर मक्खी नहीं बैठने देती। शहर जाकर तो वैसे दिमाग आसमान पर चढ़ जाएगा। अम्मा ने हाथ से बिखरा हुआ चारा समेटते हुए कुन अखियों से सफ़ेद कलफ लगे सूट में तैयार खरे अख्तर को देखा था, जो वापस पलटते हुए एकदम रुका था। अम्मा फिक्र मत कर, मुझे आता है अपनी जनानी को, अभी तू जाने दे, पहले ही देर हो रही है। अख्तर ने जल्दी से कहा और बानो को आवाज़ दी। आई जी। अंदर से झटपट सुर्ख जोड़े में तैयार बनी संवरी, होठों पर फातिहाना मुस्कुराहट और काजल भरी आंखों में चमक लिए पुरांदे को झुलाती बानो को आता देखकर अम्मा का मुंह ऐसे बन गया जैसे दांतों तले कड़वा बादाम आ गया हो। वह झलिया, इस शोखी को शहर ले जाकर इतना खर्चा करने की क्या ज़रूरत है? खुद तो अपने दोस्तों यारों के साथ रहता है, इस बांदरी को कहाँ रखेगा 2 दिन? अम्मा के बांदरी कहने पर बानो सुलग कर रह गई थी, मगर अख्तर के सामने अम्मा को जवाब देकर वो कोई तमाशा नहीं लगाना चाहती थी, इसलिए वो मुंह बनाकर रह गई थी। जबकि अम्मा का बस नहीं चल रहा था कि किसी तरह हंसती मुस्कुराती सजी संवरी बानो को रोक ले। हर सास की तरह अम्मा को भी बहू गंदे हुलिये में गधों की तरह दिन रात काम करती अच्छी लगती थी। अब सुर्ख जोड़े में चमकती धमकती शर्माती बहू अम्मा के अंदर की सास को कांटे की तरह चुभ रही थी और ऐसे कांटे निकालने की कोशिश हर सास बखुशी करती है। अम्मा भी यही कोशिश कर रही थी। ओहो अम्मा, आपको तो वकील होना चाहिए था, हर बात पर जिला, हर बात पर तनकीद। इतना बेवकूफ़ नहीं हूँ, सब सोचा हुआ है। 2 दिन हम खाला रुकैया के घर ठहरेंगे और तू खड़ी क्या देख रही है? जल्दी से चादर ओढ़ कर आ। ये न समझ कि शहर ले जा रहा हूँ तो शहर वालों की तरह अपनी औरत को खुले मुंह और नंगे सर लेके फिरूंगा। अख्तर ने अम्मा का गुस्सा बानों पर उतारते हुए तीखे लहजे में कहा था तो वो घबराई हुई जी अच्छा कहती तेजी से अंदर की तरफ भागी थी। बेटे के सख्त लहजे से अम्मा को देखकर काफ़ी तस्कीन मिली थी। जल्दी से पास आकर बोली, अच्छा क्या है, अभी से इसकी औकात समझा दी है।
ایسا کرتی ہوں میں بھی تم لوگوں کے ساتھ چلتی ہوں۔ بہن رقیہ سے ملے مجھے بھی کافی ٹائم ہو گیا ہے، بڑی یاد آتی ہے نمانی، اماں نے چلاکی سے کہتے ہوئے آخری میں لہجے میں مصنوعی دکھ سمو لیا تھا۔ رقیہ اماں کی خالہ زاد بہن تھی جس سے اماں کی کبھی بھی نہیں بنی تھی۔ اماں آپ بھی حد کرتی ہیں، پیچھے گھر کی رکھوالی جانوروں کی دیکھ بھال کون کرے گا؟ اور ویسے بھی خالہ رقیہ سے کبھی آپ کی بنی ہی نہیں ہے۔ میرے ویاہ پہ بھی خوب تماشے لگائے تھے آپ دونوں نے، آج تک میرے یار ہنستے ہیں مجھ پر۔ اچھا اب ہم چلتے ہیں، رب رکھا۔ اختر نے بانو کو آتے دیکھ کر جلدی سے اماں سے رخصت چاہی تھی کہ کہیں وہ کوئی اور بات لے کر نہ بیٹھ جائے۔ اماں نے برے برے منہ بناتے ہوئے دونوں کو جاتے ہوئے دیکھا اور بے دلی سے چارہ اٹھائے جانوروں کے باڑے میں چلی گئی۔ ہائے ساری حیاتی اس کے پیو سے چھتر کھائے ہیں اور اب پتر بھی رن مرید نکلا، ہائے وے سونیا ربا میرے نصیب۔ اماں نے بھورے رنگ کی بھینس کو چارہ ڈالتے ہوئے خود کلامی کی تھی، جلدی سے باقی کام نپٹائے اور چادر اوڑھ کر گھر سے نکل گئی۔ دوپہر کے وقت مائی جیرا کے تندور پر سب عورتیں روٹی لگانے کے بہانے اکٹھے ہو جاتی تھیں اور روٹی لگانے کے ساتھ ساتھ ساری اندر باہر کی اہم خبریں یہاں ایک دوسرے تک پہنچائی جاتی تھیں۔ مائی جیرا اس گاؤں کی وکی لیکس تھی، ساری اہم اور اندر کی خبروں کو دبائے عین وقت پر بھانڈا پھوڑنے میں ماہر، اور میسنی گھنی جادوگرنی بہو کے نئے وار کے بارے میں سب کو بتانا بھی تو ضروری تھا۔ یہ سوچ کر اماں کے قدموں میں مزید تیزی آ گئی تھی۔ جمیلہ اماں شادی کر کے اس گاؤں میں آئی تھی اور تب سے اب تک وقت کی ہر سختی اور نرمی کو خود پر سہتی آج وہ بڑھاپے کی دہلیز پر کھڑی تھی۔ اس گاؤں سے انسیت اور پیار اپنی جگہ تھا، لیکن گاؤں کے لوگوں کے ساتھ بنا محبت اور خلوص کا رشتہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مزید مضبوط ہوا تھا۔ اماں کی ساری زندگی سخت محنت اور مشقت کی چکی میں پستی ہوئی گزری تھی۔ شادی کے وقت جہاں اس کے گالوں سے قدرتی لالی اور ہونٹوں سے بات بے بات ہنسی پھوٹتی تھی، گزرتے وقت کے ساتھ سب وقت کی دھول میں دبتا چلا گیا۔ شوہر سیماب صفت اور ہرجائی نکلا۔ 4 سال کے اختر کو جمیلہ کے سپرد کر کے نئی دنیا بسا لی اور دوسری شادی کرنے کے بعد کبھی پیچھے مڑ کر واپس نہیں دیکھا تھا۔ جمیلہ کی عمر ساس کی چاکری کرتے ہوئے اور تانے سنتے گزرنے لگی تھی۔ جمیلہ کی ساس کو اپنی بہو ہی غلط لگتی تھی، جس کو کمیوں اور خامیوں کی وجہ سے تنگ آ کر اس کے بیٹے نے دوسری شادی کر لی تھی اور اپنی ماں کو بھی بھول بیٹھا تھا۔ جب تک وہ زندہ رہی جمیلہ کا جینا حرام کیے رکھا۔ جمیلہ بھی خاموشی سے سر جھکائے اس الزام کو سنتی اور برداشت کرتی رہی۔ اختر اماں کا لاڈلا ضرور تھا، مگر جہاں جمیلہ اپنے غصے اور جلال میں آ جاتی وہاں اختر بھی دبک کر رہ جاتا۔ اختر کی شادی اماں کی پسند سے ہوئی تھی۔ اختر شہر کی فیکٹری میں ملازم تھا، تنخواہ اتنی نہیں تھی کہ الگ سے کرائے پہ گھر لے کر اماں یا بیوی کو اپنے ساتھ رکھتا، اسی لیے بانو اماں کے ساتھ گاؤں میں ہی رہتی تھی اور اختر کے آنے کے دن گنتی تھی۔ اختر بھی ہر ہفتے بھاگا چلا آتا۔ اماں دونوں کی بے قراری دیکھ کر کبھی تو ہنس کر اور کبھی منہ بنا کر رہ جاتی۔ بانو جس کی ہر ممکن کوشش ہوتی تھی کہ اختر کے آگے پیچھے رہے، ایسے میں اسے بات بے بات ٹوکتی اماں اسے بہت بری لگتی تھی۔ اسے ان کا وجود بری طرح کھٹکتا تھا۔ دراصل دونوں ہی ساس اور بہو کی روایتی رشتوں کو بخوبی نبھا رہی تھیں۔ بانو اختر کے الطافات اور محبت اور شدتوں پر اتراتی پھر رہی تھی اور اماں کے منہ کے بنتے بگڑتے زاویے اسے بہت تسکین دیتے تھے۔ اس کے لیے یہ ہار جیت کا کھیل بن چکا تھا، مگر وہ یہ نہیں سمجھتی تھی کہ شوہر کی ماں سے ہار جیت کا نہیں بلکہ عزت و احترام کا رشتہ بنتا ہے۔ ان رشتوں میں جیت تو کسی کی نہیں ہوتی، ہاں مگر ہار دونوں کے حصے میں ضرور آتی ہے۔ شہر کی عورتوں کے ننگے اور کھلے منہ پر تنقید کرنے والا اختر خالہ رقیہ کی ادائیں دکھاتی، کہکے لگاتی بیٹیوں کے ساتھ ہنسی مذاق کرتے ہوئے چادر میں سکڑی سمٹی بیوی کو بھولے بیٹھا ہوا تھا۔ اندرون لاہور کی تنگ و تری گلیوں میں واقع اس 2 منزلہ مکان میں خالہ رقیہ اپنی آل اولاد کے ساتھ رہائش پذیر تھیں۔ تینوں بیٹے شادی شدہ اور بال بچوں والے تھے۔ بڑی بیٹی نیلوفر شادی کے کچھ عرصے بعد ہی طلاق لے کر واپس آ گئی تھی، اس سے چھوٹی 2 بہنیں بھی اچھے رشتوں کی تلاش میں بیٹھی تھیں۔ تنگ و تاریک کمرے اور بھانت بھانت کے لوگ اور آوازیں بانو کچھ ہی دیر میں گھبرا گئی تھی۔ اوپر سے خالہ رقیہ کی تینوں بیٹیوں کے انداز و اطوار اسے مزید پریشان کر رہے تھے، خاص طور پر نیلوفر کی بے تکلفی اور التفات اسے ایک آنکھ نہ بھا رہے تھے۔ بانو کے کپڑوں سے لے کر اس کے اٹھنے بیٹھنے تک کو مذاق کا نشانہ بنایا جا رہا تھا
اور اختر کی زبانی یہ سن کر کے اسے شہر دیکھنے کا بہت شوق ہے، اسی لیے اسے ساتھ لے کر آیا ہوں۔ سب کہکا مار کر ہنس پڑے۔ خوف سے بانو کا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا اور اس نے دل میں بے اختیار سوچا تھا، اس سے اچھی تو میں پنڈ میں ہی تھی، جہاں میری اہمیت اور وقت تو تھی نا۔ یہاں آ کر تو اختر کی نظریں نیلوفر سے ہی نہیں ہٹ رہی تھی، جو خود بھی تتلی کی طرح اس کے ارد گرد منڈلا رہی تھی۔ بانو نے بہت ناگواری سے اس منظر کو دیکھا تھا۔ تیری نو تو بہت تیز نکلی، شکل سے تو بھولی بھالی سی لگتی ہے۔ رشیدہ نے سب سے پہلے تبصرہ کرنا اپنا فرض سمجھا تھا، کیونکہ وہ خود بھی 3 بہو کی ستائی ہوئی بظاہر ایک مظلوم ساس تھی، مگر در حقیقت اس نے اپنی بہو کا جینا حرام کر رکھا تھا اور اسی بات کے تانے اماں بہت زور اور شور سے مارتی تھی۔ آج رشیدہ کو موقع ملا تھا تو وہ بھلا کیسے پیچھے رہتی۔ شکل سے تو بھی بہت مسکین لگتی ہے، مگر گنوں کی پوری ہے، اسی لیے تو تیری بہویں آئے روز لڑ کر میکے گئی ہوتی ہیں۔ اماں نے حساب برابر کرتے ہوئے کہا تو پاس بیٹھی باقی عورتیں ہنس پڑی۔ رشیدہ کا پارا چڑھ گیا۔ دیکھ جمیلہ، میرے منہ نہ لگیو، تیرے گن اتنے اچھے ہوتے تو تیرا بندہ تجھ پر سوت کیوں لاتا؟ حالانکہ بیٹے کی ماں تھی تو، مگر اس نے مرتے دم تک اس بانج عورت کے ساتھ زندگی گزار دی، کبھی پلٹ کر نہ آیا، اور تو یہاں اکیلی پڑی ساس کی جوتیاں کھاتی رہی۔ رشیدہ نے اپنی جگہ سے اٹھ کر ہاتھ نچاتے ہوئے کہا تو اماں کا رنگ فک ہو گیا۔ سب جانتے تھے کہ یہ اماں کا کمزور پہلو تھا، جس پر وہ چاہ کر بھی کبھی کسی سے بات نہیں کرتی تھی۔ کیا ہو گیا رشیدہ؟ بہوؤں کی باتیں کرتے کرتے ایک دوسرے کی ذات پر کیوں حملہ کر رہی ہو؟ اور جس کی مثال تو نے دی ہے، کیا تو نہیں جانتی؟ 1 نمبر کا ہرجائی تھا وہ، نیک اور شریف عورت اسے راس نہیں آئی تھی۔ سگرا ماسی نے رشیدہ کو جھاڑتے ہوئے کہا تھا، وہ گاؤں کی بڑی بڑیوں میں شمار ہوتی تھی، سب اس کی عزت کرتے تھے۔ سگرا ماسی نے اماں کا اڑا رنگ اور آنکھوں میں پھیلی نمی دیکھ لی تھی۔ میں بھول گئی، دودھ کرنے کے لیے رکھ کر آئی تھی، کہیں ابل نہ گیا ہو، میں چلتی ہوں۔ یک دم اماں نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے تیزی سے کہا اور بغیر کچھ سنے واپسی کی راہ لے لی۔ کر لو گل، ابھی مجھے کہہ رہی تھی کہ تیرے ہاتھ کا ساگ کھائے کافی وقت گزر گیا ہے، میں نے بھی کہا آج میرے ساتھ روٹی کھا۔ میری بہو نے ساگ بنایا ہے، اب وہ بیچاری بھوکھی ہی چلی گئی، پتہ نہیں گھر میں بھی کچھ بنایا ہوگا کہ نہیں، پیچھے ہے کون جس کے لیے بنا کر آتی؟ اکیلی جان اپنے لیے کیا تردد کرتی بھلا، مگر خیر منع کے ہاتھ بھجوا دوں گی۔ سگرا ماسی نے افسردگی سے خود کلامی کی تھی۔ رشیدہ نے شرمندگی سے سر جھکا لیا تھا، اماں کی آنکھوں میں نمی بھی وہ دیکھ چکی تھی۔ اس نے جلدی سے گرم روٹیاں کپڑے میں لپیٹی اور گھر کی راہ لی۔ وے جمیلہ، کہاں ہے تو؟ رشیدہ ہاتھ میں ٹرے پکڑے کھلے دروازے سے اندر آئی، خالی صحن میں نظریں دوڑائیں، آواز دے کر پوچھنے لگی۔ اسی وقت روئی روئی آنکھوں کے ساتھ اماں اندر کمرے سے نکل آئی۔ مجھے پتا تھا تو نے اب تک روٹی نہیں کھائی ہوگی، آجا، آج ککڑ پکایا ہے دیسی گھی میں، تیرے لیے خاص طور پر لے کر آئی ہوں۔ رشیدہ نے چارپائی پہ بیٹھتے ہوئے کہا تو اماں بجھے ہوئے چہرے کے ساتھ آہستہ سے بولی، رشیدہ رہنے دیتی، مجھے ویسے بھی بھوک نہیں ہے۔ چل نی، مخول مت کر، تیرے بغیر میرے حلق سے نوالا کیسے اتر سکتا ہے؟ تجھے بھوک نہیں ہے تو میرے لیے کھا لے، چل بسم اللہ کر، روٹی کو انتظار نہیں کرواتے۔ رشیدہ نے روٹی توڑتے ہوئے کہا تو جمیلہ نے بھی ساتھ تقلید کی۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں باتوں میں ایسے مگن تھیں جیسے کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔ لو کر لو گل، میں نمانی کی بھوک کا سوچ کر گھر سے بھاگی بھاگی آئی ہوں، یہاں کھانا کھاتے ہوئے ٹھٹھے لگ رہے ہیں۔ سگرا ماسی لاٹھی کے سہارے آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے گھر کے اندر داخل ہوئی تو چارپائی پہ دونوں کو سر جوڑے بیٹھا دیکھ کر بولی، اس کا 12 سالہ پوتا منا ٹرے اٹھائے پیچھے پیچھے تھا۔ یہ بھی خوب کہی، بھلا اس عمر بھی تسی نس بھی سکدے ہو؟ رشیدہ نے جمیلہ کے ہاتھ پر ہاتھ مارتے ہوئے ہنس کر کہا تھا، بڑی کھی کر رہی ہو کڑیوں۔ سگڑا ماسی نے دوسری چارپائی پہ بیٹھتے ہوئے کہا تو لفظ کڑیوں پر رشیدہ کہکا مار کر ہنس پڑی۔ سگڑا ماسی چھوڑیں، رشیدہ کو تو عادت ہے مخول کرنے کی۔ جمیلہ نے اپنی ہنسی کو چھپاتے ہوئے کہا، سب سمجھتی ہوں میں، ارے نمانیوں، خوشی سکھ سب کے اپنے اپنے ہو سکتے ہیں، مگر دکھوں کی سانجھ سب کی ایک ہی ہوتی ہے۔ اگر ساری زنانیاں اس بات کو سمجھ لیں تو سارے جھگڑے ہی مک جائیں۔ سگڑا ماسی نے اپنی ساری عمر کا نچوڑ بتایا تھا۔ ٹھیک کہتی ہیں آپ، اچھا آپ دونوں باتیں کرو، میں دودھ پتی بنا کر لاتی ہوں۔ اماں نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے کہا تھا، اختر اب تجھے میری کوئی پرواہ نہیں ہے، پہلے تو میرے آگے پیچھے پھرتا تھا،
मगर अब 2 महीने घर नहीं आता और आकर भी तेरा मुंह बना रहता है, बात बात पर लड़ता है और चिढ़ता है। कहाँ गई तेरी मोहब्बत? अख्तर इस बार छुट्टी पे आया तो अपने हाल से बेहाल होती बानो फट पड़ी। इसकी जिंदगी में कुछ ही दिन बाकी रहते थे। भाड़ में गई मोहब्बत, बंदा घर आया है तो तुम सास बहू की बातें, लड़ाई झगड़े, शिकवे शिकायतें ही खत्म नहीं होती। ऊपर से तेरी ये हालत, हर वक्त बिजार उकताई हुई रहती है। बंदा घर में आराम करने आता है या बीवी की बीमारी और शिकवे देखने। अख्तर आजकल और ही हवाओं में उड़ रहा था, जिसकी सुन गुन बानो को भी मिली थी। एकदम से ही भड़क कर बोला था। बानो हक्का बक्का इसकी शक्ल देखकर रह गई थी, जबकि अख्तर बोलता हुआ घर से बाहर निकल गया था। फिक्र मत कर, 1-2 बच्चे हो जाएंगे तो खुद ही ठीक हो जाएगा। तू ये दूध पी ले। अम्मा ने गुमसुम सी बैठी बानो के सामने दूध का गिलास रखते हुए तसल्ली दी। मत करो ये झूठी हमदर्दियाँ, सब आपकी पढ़ाई हुई और सिखाई हुई पटियाँ हैं। आप जलती थी ना हमारी मोहब्बत देख देख कर। बानो ने अंदर की खोलन उंडेली थी। अम्मा हंस पड़ी। पागल है तू, शुरू के चाव चोंचले सारे मर्द ही करते हैं। जब तक तू इसके आगे पीछे फिरती रहती थी वो भी तुझसे खुश और राजी था, मगर जब तू अपनी हालत से ही तंग रहने लगी तो वो भी तुझसे पीछे हट गया। मर्द की फितरत ही ऐसी है, इस बात को समझ लेगी तो आइंदा दुख नहीं उठाएगी। अम्मा ने वापस पलटते हुए कहा था। बानो हूँ करके रह गई थी। 6 माह की फातिमा चारपाई पे बैठी अपने सामने रखी खिलौनों से खेल रही थी। फातिमा में सबकी जान थी। अम्मा की लाडली पोती तो थी ही, अख्तर भी बेटी पर जान देता था। अम्मा ने पीढ़ी पर गुमसुम सी बानो को देखा था, जो चावल साफ करना भूल गई थी और किसी गहरी सोच में गुम थी। 2 दिन के पहने हुए मलजगे कपड़ों में मलबूस, बालों को बगैर कंघी के बांधे हुए वो बहुत उदास दिखाई दे रही थी। अख्तर की बढ़ती हुई बेइतनाई ने इसे तोड़कर रख दिया था। वे बानो, आज कोई गीत तो सुना, बड़ा टाइम हो गया तेरी आवाज़ सुने हुए। अख्तर को तो तू अक्सर सुनाती थी, आज सास को भी सुना दे। मुर्गियों का डरबा साफ करती अम्मा ने इसकी तवज्जो हटाने के लिए बेसाख्ता कहा था। बानो जो पहले अम्मा को मना करने वाली थी, कुछ सोचकर चुप हो गई। फिर इसकी सुरीली और अफसुर्दगी में डूबी आवाज़ सारे सहन में फैल गई। बानो के दिल का दर्द जुबान पर आ गया था, एक अंदेशा जो सच होने के करीब था। इसने गहरी सांस ली और बानो ने दुपट्टे से आंखों की नमी साफ की तो चौंक गई। सामने हाथ में बैग थामे अख्तर खड़ा था, जो इसे देख रहा था। इसने फौरन चावलों का थाल उठाया जब इसके कानों में अख्तर की आवाज़ गूंजी। मैं नीलोफर से दूसरी शादी कर रहा हूँ, तुझे खर्चा पानी मिलता रहेगा, तू आराम से यहाँ अम्मा के पास रहना, वो मेरे साथ शहर में ही रहेगी। बानो के हाथ से थाल छट गया, सारे चावल सहन में बिखर गए। इसका शक सच का रूप लिए सामने आ चुका था। वो फटी फटी आंखों से इसे देख रही थी। मुर्गियों के डरबे को साफ करती अम्मा ने चौंक कर सामने वाला मंजर देखा। बेटे की माँ और बानो की सास बनकर सोचा तो सब कुछ ठीक लगा। बहुत इतराती फिरती थी ना, मुझे नीचा दिखाना चाहती थी, देख ले ये औकात थी तेरी मोहब्बत की। अंदर की सास पूरे क्रोफर से बोली थी, मगर न जाने फिर क्या हुआ, लम्हों में सब बदल गया। बानो की जगह जमीला आ खड़ी हुई थी। औरत बनकर सोचा तो इसका दुख अपना लगा। दुखों की सांझ 2 औरतों की एक ही हो गई थी। अम्मा उठी और चील की तरह झपटी थी अख्तर पर। बेशरम बेहदायता, तुझे जरा लाज नहीं आई ऐसी बात करते हुए? नेक और शरीफ बीवी के होते हुए इधर उधर मुंह मारता फिर रहा है, अपने बाप के नक्शे कदम पर चलने लगा है। जो करना है, मगर मेरी एक बात याद रखना, तेरा हमसे कोई रिश्ता नाता ना रहेगा। मैं समझूंगी कि मेरा कोई बेटा था ही नहीं, सिर्फ एक ही बेटी है बानो, और मैं इसी का साथ दूंगी। अम्मा ने अख्तर के सामने चट्टान बनकर खड़े होते हुए कहा था। अम्मा। अख्तर तड़प उठा था। जो भी था वो माँ से बहुत करीब था। अख्तर ने आगे बढ़कर हाँफती हुई माँ को संभालना चाहा। अम्मा ने इसका हाथ झटक दिए। कुछ और नहीं तो कम से कम अपनी फूल जैसी बच्ची के बारे में ही सोच लेना था। मेरे पास तो बेटा था जो बाप की फितरत पे गया है, मगर तेरे आगे तो बेटी है। कल को कोई और हरजाई सिर्फ इसे मिल गया तो क्या करेगा तू? अम्मा ने नरम लहजे में नन्ही फातिमा की तरफ इशारा करते हुए कहा तो अख्तर खौफ से कांप उठा। आगे बढ़कर बेटी के सर पर हाथ रखा और खामोशी से अंदर कमरे में चला गया। मर्द बनकर जो फैसला किया था, बाप बनकर इसे बदल चुका था। और इस ढलती दोपहर में सेन में खड़ी दोनों औरतों ने दुखों की सांझ का रिश्ता निभा लिया था। वो रिश्ता जो बहुत मजबूत था। इस दिन के बाद इनमें कभी सास बहू वाले झगड़े नहीं हुए थे। कभी कभी तो अख्तर भी हैरान होकर पूछ बैठता था, सास बहू में इतनी मोहब्बत
تو بانو بے اختیار ہنس کر کہتی تھی، ساس بہو نہیں، یہ دو عورتوں کے دکھوں کی سانجھ کا رشتہ ہے جسے تم کبھی نہیں سمجھ سکو گے۔ اور واقعی اختر نے ناسمجھی سے کندھے اچکا کر رہ جاتا تھا۔ خوشیوں کا سنگی ساتھ دکھ کی سانجھ کو کیسے سمجھ سکتا تھا؟